अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खताब से मुखातिब है। खबर आई है और इस खबर ने दिल दुखाया है। ये इंतहाई परेशान कुल खबर है, इंतहाई परेशान कुल खबर है। और ये खबर तहरीक इंसाफ की जो मौजूदा लीडरशिप है, जो बाहर घूम रही है, बकरे फाड़ रही है, हीटर में अपने बच्चों के साथ ये सोते हैं, खाते हैं, पीते हैं, दाढ़ियां बनाते हैं, बाल बनाते हैं, और उसके बाद अक्षय कुमार बनकर पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन पर बैठकर इनकलाब लाते हैं। और इनकलाब के लिए बाजू दोनों स्लीवें ऊपर कर लेते हैं और चीखें मारते हैं कि हम इनकलाब लेकर आएंगे और इस मुल्क का निजाम बदलेंगे। ये उनकी बेहिसी और खौफनाक किस्म की बेहिसी, इनकी बुजदिली और नालायकी का एक सबूत है। ये अटक जेल से कैदियों ने, तहरीक इंसाफ के वो कैदी जो 26 नवंबर को यहां पर दी चौक में मौजूद थे, उनकी जो गैर कानूनी गिरफ्तारियां जिस तरीके से उन्हें उठाकर जेलों के अंदर डाला गया है और 2 नंबर किस्म की एफआईआर उनके ऊपर हो रखी हैं, उन्होंने अपना कर्ब और अपना दर्द किसी तरह से उन्होंने बयान किया है। इनके बारे में ये खत है, आप अंदाजा लगा लें, ये खुद ही देख लें। इनके बारे में इनकी लीडरशिप ने कोई इनका पता नहीं किया, कोई इन तक नहीं पहुंचा, कोई इनके घरों तक नहीं पहुंचा, कोई किसी ने इनके बारे में कुछ पता नहीं किया, कि कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस इनके बारे में नहीं हुई, कोई टीवी पर आकर इनके बारे में बातचीत नहीं हुई, बल्कि मूंछों को ताऊ इन्होंने दिया, तेल लगाकर मूंछों को रोजाना आकर कहा जाओ जी मुज़ाकरात में ये पेश रख, और जी मुज़ाकरात में आज ये पेशकश होगी, और जी मुज़ाकरात में वो सलमान अकरम राजा साहब कहते हैं हमारी शराफत ये, हमारी शराफत हो। अपने बच्चों को ये बाहर नहीं निकालते हैं, खुद ये बाहर नहीं निकलते हैं। यानी पुलिस सामने से आती नहीं है तो ये पहले धुआं मारकर वहां से खिसक जाते हैं, लोगों को, बच्चों को बाहर निकलवाते हैं, और इमरान खान के नाम पर, और वोट भी इन्होंने सिर्फ इमरान खान के नाम पर लिया है। यानी खुद हकीकत बात यह कि इन्हें अपने बाजारों के अंदर बंदे नहीं जानते, अपने हलकों के अंदर ये लोग इन्हें नहीं जानते। इमरान खान के नाम पर ये खंबे बहुत सारे बहुत जीते हुए हैं, लेकिन उसके बावजूद आप इनकी बेइज्जती का अंदाजा लगा लें कि ये लोग चीख रहे हैं, लोग तड़प रहे हैं। अडयाला जेल के अंदर इमरान खान चीख रहा है, तड़प रहा है। उस बंदे ने रोला डाला हुआ है कि बराए मेहरबानी डी चौक में जो कत्लेआम हुआ है, जो लोग मारे गए हैं, उस बारे में आवाज उठाएं, रोला डालें, बैनुल अक़वामी मीडिया को अंग्रेजी में इंटरव्यू दें, आगे पीछे अंग्रेजी में ये ट्वीट करें। इनकी तो अंग्रेजी ऐसा महसूस होता है कि विलियम शेक्सपियर यही है, इनके अलावा और कोई नहीं है। बैनुल अक़वामी मीडिया को इंटरव्यू दें, लेकिन ये इमरान खान साहब के ट्वीट को जाकर रीट्वीट नहीं करते, उस ट्वीट को रीट्वीट करने की इनमें जरूरत नहीं है। अटक जेल से ये आज खत आया है, पीटीआई के तमाम कारकुनान भूख हड़ताल पर हैं, जेल में हमें खाना पीना सही नहीं मिल रहा। ये उन्होंने बड़ी मुश्किल से किसी तरह से बाहर खत भेजा है, और वो कह रहे हैं कि हमें जेल में खाना पीना सही से नहीं मिल रहा, खाने में कीड़े मकोड़े होते हैं, यानी खानों में उन्हें कीड़े दिए जाए, इस कदर बदबूदार खाना है, इस कदर अनहाइजीनिक खाना है कि उसके अंदर पता नहीं क्या क्या चीजें निकल रही हैं। और दूसरी बात है कि 27/11/2024 तकरीबन आज से 2 महीने पहले, 27/11/2024 तारीख से आज तक हमें जज के सामने भी पेश नहीं किया गया, यानी किसी अदालत में, किसी जगह पर इन्हें कहीं पर भी नहीं पेश किया गया, और वहां पर इन्हें रखा गया है। हम पर गैर कानूनी एफआईआर हुई हैं, हमारी जमानतें क्यों नहीं हो रही, झूठ पर मबनी एफआईआर, जुल्म की इंतहा हो रही है। जेल में हमें एक छोटी सी चक्की में रखा गया है, जहां पर 10-10 बंदे बंद हैं। पंजाब हुकूमत और अदलिया को कानून के मुताबिक हमारे साथ पेश आना चाहिए, कानून और आइन की बालादस्ती तक हमारी भूख हड़ताल जारी रहेगी। अटक जेल के अंदर पता नहीं कब से वो तहरीक इंसाफ के नौजवान, पीटीआई का वो पॉलिटिकल वर्कर, पाकिस्तान की वो पढ़ी लिखी मिडिल क्लास, पढ़ा लिखा नौजवान जो सड़क पर निकला था एहतजाज करने के लिए, वो अटक जेल के अंदर बंद है। उसने भूख हड़ताल वहां पर किया, और इसने भी यहां पर पीटीआई की इस लीडरशिप को नहीं पुकारा। उसे पता है कि जनाब ये टाइयां, कोट, फिर इनके हाथ में टिश्यू, क्लीन शेव, फ्रेशली क्लीन शेव, नई वेस्ट कोट होगी, नया कपड़े में, यानी सलवेटे ना पड़ जाएं, फिर बड़ी गाड़ी का दरवाजा खुलेगा, बाहर बैरिस्टर गौहर साहब आएंगे, और बैरिस्टर गौहर साहब यानी सिर्फ एक बात करते हैं कि खान साहब के साथ हमने 45 मिनट मुलाकात करनी, इन्होंने 32 मिनट में हमें उठा दिया। खान साहब के साथ 1 घंटा मुलाकात होनी, इन्होंने 55 मिनट में हमें उठा दिया। तो आप अंदाजा लगा लें कि इतनी बड़ी लीडरशिप है इनके पास, इतने एमएनएज, इनके एमपीज, यानी उनकी थोक के हिसाब से मौजूद हैं, लेकिन इन नौजवानों के बारे में किसी ने कोई पता नहीं किया, इनके बारे में कोई इतलात नहीं है। जो लोग मिसिंग पर्सन हैं या जो लोग गायब हैं, डी चौक से गायब हुए थे, उनके बारे में कोई इतलात नहीं है, उनके बारे में कोई खबरें नहीं, उनके बारे में कोई डेटा, कोई चीज, उनकी कोई तस्वीरें, उनका कोई रिकॉर्ड हमारे पास मौजूद नहीं है। बल्कि डॉक्टर मोहित पीरजादा साहब ने यहां तक अपने विलॉग के अंदर जिक्र किया कि गंडापुर साहब बकायदा से पैसे दे रहे हैं फैमिलीज को कि जनाब आपने जिक्र नहीं करना, बस छोड़े, मिट्टी पाओ आगे बढ़ते, मिट्टी पाओ आगे बढ़ते। और इस कदर जुल्म और ज्यादती इन नौजवानों के साथ हो रही है, और इन्हें इंटरनेशनली सारे मामले को बैनुल अक़वामी तौर पर, बैनुल अक़वामी मीडिया के सामने रखते हुए इसे उठाना चाहिए। लेकिन इसके ऊपर हराम है इनके मुंह से कोई लफ्ज, कोई बातचीत, यानी कुछ भी निकले। चले बाकी तो छोड़े, निजाम जालिम है, जो ज्यादतियां कर रहा है वो तो हो रही हैं, लेकिन इनका तो कम से कम काम था। इनमें से बहुत सारे तो ऐसे हैं जिनके ऊपर खुद, यानी जिन्होंने बड़े मुश्किल टाइम गुजारे हैं, जिनके ऊपर खुद एक अजाब गुजरा है, जिन्होंने खुद वो कयामत देखी है, लेकिन अब लोगों के बच्चे इस तरह से बंद हैं। और ये सब अडयाला जेल जाते हैं, बड़ी बड़ी गाड़ियों में बाहर आते हैं, आप इनकी तकरीरें, इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस और सब ड्रामे देखें, लेकिन कोई इतलात नहीं। इट्स वेरी सैड, ये बहुत बहुत ज्यादा अलार्मिंग है।
اور اب سوشل میڈیا نے اسے اٹھانا شروع کر دیا. کامران صاحب ہیں, انہوں نے باقاعدہ سے لکھا کہ الارمنگ 26 نومبر احتجاج میں گرفتار تحریک انصاف کے کارکنوں نے غیر انسانی حقوق اور غیر انسانی سلوک رکھنے پر بھوک ہڑتال پر بیٹھ گئے ہیں. ان کے کھانے میں کیڑے مکوڑے پائے جاتے ہیں اور انتہائی نازیبا سلوک ان کے ساتھ کیا جاتا ہے. اب ضروری اس بات کی ہے کہ اس بھوک ہڑتال کو, اس چیز کو یہ بین الاقوامی طور پر رلا ڈالیں, پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کھڑی ہو جائے, یہ لوگ وزٹ کریں. یعنی عمران خان کے کیسز لگے ہوتے ہیں, ایون جج نے جب فیصلہ دینا ہوتا اس وقت بھی یہ لیڈرشپ وہاں پر نہیں پہنچتی. یہ صرف میچنگ جوتے, میچنگ کپڑے, اور پھر اس کے بعد انقلابی باتیں. یعنی ان کی انقلابی باتیں آپ کبھی سنیں, بندہ حیران ہو جاتا ہے کہ یار میرے خیال میں چے گویرا کوئی پیچھے چھوڑ دیتے ہیں, یہ اس سے آگے کی کو بات چیت کرتے ہیں کہ ہم یہ کر دیں گے, ہم وہ کر دیں گے, اور ہم اس طرف جائیں گے, اس طرف جائیں گے. آج بھی پاکستان کے پرائم ٹیلی ویژن کے اوپر بات چیت ہو رہی ہے کہ ہم جلدی احتجاج کرنے والے ہیں, ہم سڑکوں پر آئیں گے, ہم پروٹیسٹ کریں گے, ہم احتجاج دیکھیں لوگ نکلتے ہیں, یہ عوام نکلتی ہے, اور یہ وہ لوگ ہیں جو عمران خان کے نام پر نکلے. عمران خان خود بند ہے, یا پھر وہ والے لوگ جنہیں گولیاں لگی ہیں, یہ جو زخمی ہوئے ان تک اگر پہنچا بھی ہے تو عمران خان صاحب کی بہنیں پہنچی, علیمہ خان صاحب اور باقی ان کی بہنیں پہنچی. تو لیڈرشپ آپ کو کہیں پر بھی نظر نہیں آئی. ڈی چوک کے اندر جب لوگ جمع ہو رہے تھے تو سلمان اکرم راجہ لاہور کی گلیوں میں کھڑے ہو کے گاڑی کے اندر سے ایسے کر کے ویڈیو بنا رہے تھے, ایسے کر کے. شیخ وقاص صاحب کسی کھیت کے اندر کھڑے تھے, اور یعنی آپ اندازہ لگائیں شیخ وقاص صاحب کھیت کے اندر کھڑے ہو کر ویڈیو بنا رہے ہیں. یعنی ٹھیک ہے آپ گھر میں صوفے پہ بیٹھ کر بنائیں نا, نہیں ہم نے, انہوں نے دینا تھا میں باہر ہوں, لیکن باہر میں کہاں پر, کھیت میں موجود ہیں. اور پھر یہ جو سینٹورس ہے اسلام آباد میں, یہاں سے لیڈرشپ آگے گئی نہیں, یہاں سے آگے گئے نہیں. وہ لوگ تھے جنہوں نے شلز کھائے, وہ لوگ تھے جنہوں نے ربر بلیٹس کھائی, وہ لوگ تھے جن کی چیخیں ابھی تک کانوں میں سنائی دے رہی ہیں کہ جس طریقے سے انہیں ڈنڈے پڑے ہیں. لیکن اس کے بعد جو رویہ ہے موجودہ لیڈرشپ کا, جس طرح کی ان کی یہ چیزوں کو دیکھ رہے ہیں, ویری الارمنگ. رانا ثناء اللہ صاحب نے ایک سٹیٹمنٹ دی ہے جی. رانا صاحب کا یہ کہنا ہے کہ بدقسمتی سے مذاکرات شروع ہوتے ہی عمران خان نے سخت بیان دے دیا ہے. عمران خان کی گفتگو سے لگتا ہے وہ مذاکرات نہیں چاہتے. یہ بات عمران خان نے کافی عرصہ پہلے بھی کی ہے. اب رانا صاحب یہ ظاہر اس مذاکراتی جو کمیٹی ہے حکومت کی, اس کا حصہ ہے. تو رانا صاحب کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے جناب ٹویٹ کر دیا. اب ٹویٹ ظاہر کل ہوا ہے, اور کل بھی تحریک انصاف کی جو شخصیات ہیں انہیں نہیں ملنے دیا گیا. اور آپ کو یاد ہوگا کہ جو اعلامیہ 2 تاریخ کو جاری ہوا تھا, اس کے اندر تقریباً 3-4 دفعہ یہ بات لکھی گئی تھی کہ عمران خان صاحب ملاقات, عمران خان صاحب کے ساتھ ملاقات کے بعد اگلا لائحہ عمل طے کریں گے. لیکن پتہ نہیں رانا صاحب کو غصہ چڑھا یا کسی اور کو غصہ چڑھا ہے عمران خان صاحب کی ٹویٹ کے بعد, اور رانا صاحب یہ کہہ رہے ہیں عمران خان صاحب کو یہ ٹویٹ نہیں کرنا چاہیے تھا. اور پھر وہ بات کر رہے ہیں عمران خان کی گفتگو سے لگتا ہے وہ مذاکرات نہیں چاہتے. یہ بات عمران خان نے کافی عرصے بات کی, اور بات کون سی, جہاں پر عمران خان نے کہا کہ خدا نہ خواستہ حمود الرحمان کمیشن رپورٹ پڑھیں, اس کے اندر ایسے حقائق لکھے ہوئے ہیں کہ خدا نہ خواستہ ہم ایک خوفناک نقصان کی طرف جا رہے ہیں. خوفناک نقصان کی طرف انہوں نے اشارہ کیا تھا, یا پھر شاید بات برا مان گئے کہ نام اردلی کیوں کہا گیا ہے شہباز شریف صاحب کو. اور بہرحال اس کے اندر بھی عمران خان صاحب نے کئی دفعہ یہ کہا کہ مذاکرات ہی حل ہے, مذاکرات ہی سلوشن ہے, اور اس کے لیے ضروری ہے کہ جو تحریک انصاف کی کمیٹی ہے اسے عمران خان صاحب سے ملاقات کرنے دی جائے اور پھر معاملات کو آگے بڑھایا جائے, لیکن ملاقات کرنے کی اجازت نہیں دی جا رہی. یہ علامہ راجہ ناصر عباس جعفری صاحب کی ایک سٹیٹمنٹ ہے. یہ کہتے ہیں کہ عمران خان کو کسی بیرونی طاقت سے کوئی امید نہیں ہے. میں جب آخری بار ان سے ملا تو میں نے سورہ یوسف کی آیت کا ترجمہ پڑھا کہ اللہ کے ہوتے ہوئے کسی سے سفارش کا نہیں کہنا. اس پر خان صاحب نے کہا کہ مجھے یاد ہے عمران خان کا توکل صرف اللہ کی ذات پر ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو بین الاقوامی دباؤ ہے وہ اپنی جگہ پر موجود ہے. بین الاقوامی مختلف جو شخصیات ہیں انٹرنیشنلی, وہ بھی عمران خان صاحب کے لیے آواز اٹھا رہی ہیں. برطانیہ کی کچھ پارلیمان کی شخصیات ہیں, انہوں نے کھل کر یہ کہا کہ فری عمران خان. انٹرنیشنل میڈیا عمران خان کو دیکھ رہا ہے, تحریک انصاف کے لوگوں کو دیکھ رہا ہے, شخصیات کو دیکھ رہا ہے. لیکن اب ظاہر ہے کون انگریزی میں جا کر پریس کانفرنس کرے, کون سارے سٹیٹس بیان کرے, کون سارے ڈاکومنٹ جا کر سامنے رکھے, کون تصویریں سامنے رکھے, کون فیملیز کو بلا کر لے کر آئے, ان کے آنسو, ان کی ویڈیوز, ان کی ایک ایک چیز بین الاقوامی میڈیا کے سامنے رکھے, سارا ریکارڈ دنیا کے سامنے رکھا جائے, رولا ڈال دیں, پریس کلبوں کے سامنے آئیں, باہر سڑکوں پر نکلیں, پروٹیسٹ کریں, احتجاج کریں. اب یہ جو ان بچوں کے ساتھ ہو رہا ہے, یہ اس وقت سردی ایسی ہے کہ خوفناک حد تک ڈیمیجنگ ہے. یعنی 10 منٹ آپ باہر بیٹھ کے سوپ نہیں پی سکتے, اور وہ جیلوں کے اندر اس حالت کے اندر بند ہیں کہ جناب ایک بالکل چھوٹی سی چکی کے اندر 10 بندے بند ہیں, کوئی پتہ نہیں ان کے پاس گرم کپڑے ہیں, بستر ہے نہیں ہے. یہ سیاسی قیدی, یہ پولیٹیکل ورکرز ہیں جنہیں پکڑ کر بند کیا گیا ہے 2 مہینوں سے. نہ کسی جج, نہ کسی عدالت, نہ کوئی وکیل, یعنی کچھ بھی نہیں ہے. اور روٹی جو دی جا رہی ہے وہ کہہ رہے ہیں اس میں سے کیڑے نکلتے ہیں. خود ہی اندازہ لگا لیں کہ کس حد تک ایک سلوک کیا جا رہا ہے, اور یہ کہاں تک جائے گا. اب مریم نواز صاحبہ کی جو تصویر آئی تھی, اس کے اوپر بہت سارا رد عمل موجود ہے پاکستان کے سوشل میڈیا پر اور ہر جگہ پر. ہارون رشید صاحب کا اس کے اوپر تبصرہ ہے, انہوں نے ویلاگ بھی کیا ہے. ہارون صاحب کہتے ہیں کہ مریم نواز کی تصویر بہت مہنگی پڑے گی, اس کی قیمت اتنی زیادہ ہے کہ کوئی اندازہ ہی نہیں کر سکتا. یہ واقعہ کبھی نہیں بلایا جائے گا, اس کو وہ واقعہ قرار دے رہے, یہ واقعہ ہے.
قدرت نے ان کو رسوا کرنے کا فیصلہ کر رکھا ہے. مریم صاحبہ نے اسٹیٹمنٹ دی, انہوں نے کہا میں چائنا جو گئی تھی 7 دنوں کے لیے, یہ میرا اسٹڈی ٹور تھا. یعنی اندازہ لگا لیں کہ مریم صاحبہ کو یہ پتا نہیں ہے کہ جس صوبے سے وہ گئی ہیں اٹھ کر, اور جس صوبے کے پیسوں کے خرچوں کے اوپر گئی ہیں اسٹڈی ٹور کرنے کے لیے, وہاں پر لوگ بھوکے مر رہے ہیں. وہاں پر لوگوں کو قسم خدا کی 2 وقت کی روٹی. آج مجھے ایک دوست نے میسج کیا, اب میں سنوا نہیں سکتا, اس نے یہ کہا کہ یار مجھے 1720 روپے بھیجے, مجھے آٹے کا توڑا چاہیے. آٹے کا, وہ نوجوان دوست ہے, ایک بالکل نوجوان لڑکا ہے. اس نے کہا یار آٹے کے لیے 1720 روپے بھیج دیں, آٹے کا توڑا گھر لے کر جانا ہے. تو ایسے ٹائم میں مریم صاحبہ اسٹڈی ٹور کر رہی ہیں, گھوم رہے ہیں, پھر رہے ہیں, روٹیاں شوٹیاں کھا رہے ہیں, اور وہاں پر جا کر وہ آ کر ہمیں بتا رہی ہیں کہ لیکوڈ نائٹروجن یا ہائیڈروجن کو یہ کریں گے تو وہ بن جائے گا, وہ بن جائے گا. شہباز صاحب باہر جاتے ہیں, واپس آ کر کہتے ہیں یعنی ہمیں یہ نہیں بتاتے ہم پیسے لے کر آئیں, کوئی بین الاقوامی انویسٹمنٹ لے کر آئیں. وہ کہتے ہیں خیال رکھیے گا, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.